ورحمة الله وبركاته أحمده وأصلي على رسوله الكريم وبعد آج مورخہ 9 ستمبر 2023 بروز ہفتہ اہل حدیث علماء کنونشن منعقدہ جامعہ ستاریہ الاسلامیہ کراچی میں ایک قرارداد کے ذریعے حکومت وقت اور چیف آرمی سٹاف جنرل حافظ عاصم منیر سے مطالبہ کرتا ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ سے پاس اور منظور شدہ تحفظ ناموں سے صحابہ و اہل بیت و امہات المؤمنین ترمیمی بل کو بالفور نافذ کیا جائے. ملکی وقار، اسلامی تشخص، مذہبی و قومی ہم آہنگی اور وطن عزیز کی سالمیت، اس بل کا نفاذ ہونا بہت ضروری ہے. اس کے لیے تمام علماء کرام، مشائخ اعظام کو یہ قرارداد منظور ہے. ہاتھ اٹھا کر کے کہیں جی منظور ہے. قرارداد ختم ہوئی، جزاکم اللہ خیرا. ایک صرف بات ہے، بار بار یہ ذکر ہو رہا تھا کہ فلاں تنظیم فلاں تنظیم، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہم الحمدللہ اہل حدیث توحید سے جڑے ہوئے ہیں، اور ہمارا منہج بھی ایک ہے. وہ کسی کہنے والے نے کہا تھا، اکو والے انگوراں دی کچھ کھٹے نے کچھ میٹھے نے، ہیں ہم سب ایک، تھوڑے سے بیچ میں گرم ہیں نرم ہیں میٹھے ہیں، تو اللہ کرے ایک اس سے جڑے رہیں گے تو ہی سے تو کامیابی ہوگی. میں اپنے مشائخ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، جو ان کی طرف سے بہت زیادہ سوالات اٹھے ہیں، ایک تو یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ وثاقی کی آپ تعریف کریں. ہم اس وقت سے تقریریں سن رہے ہیں، تقریروں کے لیے آج میں تو سمجھتا تھا کہ لائحہ عمل دیں گے آپ سب احباب. وہ کہتے ہیں کہ وثاقی کی آپ تعریف کریں، یہ ایک اعتراض ہے ان کی طرف سے، اور بہت زیادہ بڑا اعتراض ہے. دوسرا، جو بل آپ کا واپس کیا گیا اس میں یہ اعتراض لگا ہے کہ ضمانت کیوں نہیں؟ اگر کوئی وثاقی کرتا ہے تو اس کی ضمانت کیوں نہیں، اور اس کو بند کیوں کیا جائے گا؟ تو اس چیز کی طرف بھی ہمیں توجہ دلائے، بتلایا جائے کہ کیا وہ جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، اور غلط ہے تو اس کے بارے میں وضاحت کی جائے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے.